پیارے ناظرین آج پھر آپ سب کو کلام خدا ڈاکٹر کے ساتھ نئی قسط میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں خداوند کا شکر ادا کرتے ہیں اس نے پھر آج یہ موقع بخشا ہے کہ ہم خدا کے کلام میں سے کچھ سیکھ سکتے ہیں آج کا جو میرا موضوع ہے وہ ہے جو گم نام خادم ہیں ان کے لیے پیغام گم نام خادموں کے نام پیغام گم نام جن کا نام شاید جس دور میں سے ہم گزر رہے ہیں اس میں زیادہ تر جو نام ہیں وہ فیس بک یوٹیوب پر اس کے علاوہ جو دیگر میڈیا پلیٹ فارم ہے الیکٹرک میڈیا ہے پرنٹڈ میڈیا ہے لوگ خادموں کو جانتے ہیں بڑے بڑے نام ہیں اور مجھے اتفاق ہوا تقریباً پاکستان کے کافی زیادہ اس کے بعد دنیا کے مختلف ممالک میں بھی جانے کا اتفاق ہوا اور پاکستان میں ہر روز خادموں سے ملنا اور ایک دو ہفتے کے بعد مختلف شہروں اور گاؤں میں جانا اور خادموں سے ملاقات کرنے تو پاکستان میں بھی چاند نام تھے جو قومی سطح پر یا صوبائی سطح پر جانے جاتے تھے کچھ لوکل سطح تک لوگ تھے آج کل کا دور سوشل میڈیا کا دور ہے تو وہ خادم جو نہ تو فیس بک پیج پر ہیں نہ وہ یوٹیوب چینلز پر ہیں لیکن وہ خدمت کے لیے بلائے گئے ہیں خدمت کر رہے ہیں لیکن شاید کبھی کبھی وہ سوچتے ہوں گے کہ لوگ تو مجھے زیادہ نہیں جانتے بہت زیادہ جو نامور خادم ہیں انہیں کو لوگ جانتے ہیں تو میں آج ان خادموں کو جو گمنام ہیں یا جن کو کم لوگ جانتے ہیں ان کے لیے یہ پیغام ہے اور اس پیغام کا چونکہ کرسمس کے ساتھ بھی تعلق ہے تھوڑا سا تو یہ جو سیزن ہے کرسمس کا ہے کرسمس کے سیزن میں ہمیں ایک شخص نظر آتا ہے یروشلم میں لوکا کی انجیل کے دوسرے باب میں اور اس شخص کا نام ہے شماؤن لکھا ہے پچیسویں آیت میں دوسرے باب میں اور دیکھو یروشلم میں شماؤن نام ایک آدمی تھا اور وہ آدمی راست باز اور خدا ترس اور اسرائیل کی تسلی کا منتظر تھا القدس اس پر تھا اور اس کو القدس سے آگاہی ہوئی تھی کہ جب تک تو خدا کے مسیح کو نہ دیکھ لے موت کو نہ دیکھے گا وہ روح کی ہدایت سے حیکل میں آیا اور جس وقت آ, ماں باپ اس لڑکے یسو کو اندر لائے تاکہ اس کے لیے شریعت کے دستور کے موافق عمل کریں تو اس نے اسے اپنی گود میں لیا اور خدا کی حمد کر کے کہا اے مالک اب تو اپنے خادم کو اپنے قول کے موافق سلامتی سے رخصت کر کیونکہ میری آنکھوں نے تیری نجات دیکھ لی ہے جو تو نے سب امتوں کے روپ روپ تیار کی تاکہ غیر قوموں کو روشنی دینے والا نور اور تیری امت اسرائیل کا جلال بنے اب یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ یہ ایک شخص ہے یروشلم وہ جو بڑے بڑے عہدوں پر مذہبی رہنما تھے جو ریاستی رہنما تھے یا سماجی رہنما تھے ان تک اس کی رسائی نہ ہو لیکن اس بات اس باب میں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ آسمان تک اس کی رسائی ہے تو خادموں اگر آپ کسی گاؤں میں ہیں کسی قصبے میں ہیں آپ کو کوئی نہیں جانتا زمین پر آپ دیکھتے ہیں کہ آپ خدا کے بلائے ہوئے ہیں لیکن نہ تو آپ فیس بک پر ہیں نہ سوشل میڈیا کے کسی اور پلیٹ فارم پر ہیں اور نہ ہی بڑے بڑے خادموں تک آپ کی رسائی ہے آپ کو جانتے ہیں تو اس حوالے میں پہلی بات جو میں آپ کو انکش کرنا چاہتا ہوں اگر آپ بلائے ہوئے ہیں خدا کی خدمت کر رہے ہیں زمین پر آپ کو کوئی نہیں جانتا لیکن اس شخص کو آسمان جانتا ہے اور آپ جو ہر ہفتے ہر روز خدا سے کلام لیتے ہیں اور انسانوں تک پہنچاتے ہیں ان کو روحانی خوراک دیتے ہیں خدا کی نگاہ میں جو آپ کا مقصد ہے اسے زمین پر رکھنے کا وہ آپ پورا کر رہے ہیں تو خدا کا شکر ادا کیجئے یہ شخص شاید شہر میں تو مشہور نہیں ہے لیکن آسمان کی نگاہ میں ہے اگر آپ شہر میں مشہور نہیں اپنے گاؤں میں مشہور نہیں لیکن آپ خدا کی خدمت کر رہے ہیں تو یہ یاد رکھیے آپ کا نام برے کی کتاب حیات میں لکھا ہوا ہے اور لکھا اس کو اس اس پر تھا یہ اس دور کی بات ہے جب کوئی رویا کوئی نبوت نہیں تھی تو آپ جس علاقے میں ہیں شاید وہاں پر خدا کے کلام کا اس کے الہام کا کہت ہے چاروں طرف کوئی نہیں ہے جو خدا کا پیغام پہنچائے آپ ہیں جس کو خدا نے رکھا ہوا ہے آپ بھائی ہیں یا بہن ہیں یہ میسج آپ کے لیے ہے اپنے دل کو بڑا کیجیے سیاستدان آپ کو نہیں جانتے مذہبی رہنما آپ کو نہیں جانتے آپ کے محلے دار آپ کو نہیں جانتے لیکن جو پیغام آپ کو خدا نے دے رکھا ہے وہ آپ دو لوگوں تک چار لوگوں تک بیس لوگوں تک پچاس لوگوں تک ہزاروں لوگوں تک پہنچا رہے ہیں تو یاد رکھیے آپ خدا کی نگاہ میں آسمان کی نگاہ میں ہیں اور جب آپ کا تعلق اس آسمان کے ساتھ ہے تو پھر خاص پیغام دیا گیا کہ جب تک تو نجات دہندہ کو نہ دیکھ لے تو اس زمین کو نہیں چھوڑے گا تو اگر آپ کو مسلسل خدا کے روح سے آسمان رہنمائی دے رہا ہے تو آپ خدا کی نگاہ میں بڑے خادم ہیں چونکہ اس شخص نے یسو مسیح کو پہچان لیا دنیا کے بڑے بڑے لیڈرز اس دور کے لیڈرز جو تھے آج بھی دنیا کے بڑے لیڈرز ہیں جو یسو کو نہیں پہچانتے اس دور کے بھی لوگوں نے نہیں پہچانا لیکن آپ پر خدا نے یہ کاشبہ کھولا یہ راز کھول رکھا ہے کہ آپ یسو مسیح کو بتا جانتے ہیں کہ اور آسمان آپ کو جانتا ہے اس لیے آسمان میں آپ مشہور ہیں جو کہ آپ وہ ہیں جو خاص مقصد کے لیے بلائے گئے ہیں اس شخص کو بھی خاص مقصد کے لیے بلایا گیا تھا گو شہر میں گمنام تھا اور اسی کے ساتھ ہی میں آپ کو یہ بھی بتانا چاہتا ہوں کہ آپ سرگرمی سے خدا مند کی خدمت کر رہے ہیں تو پہلا کرن تھوں پندرواں باب اور اس کی ففٹی ایٹ ورس آپ کو دینا چاہتا ہوں کہ حوصلہ نہ ہاریے گا ہمت نہ ہاریے گا چونکہ خدا آپ کو آپ کے کام کا اجر بھی دے گا لکھا ہے پس اے میرے عزیز بھائی اور بہنوں ثابت قدم اور قائم رہو اور خدامند کے کام میں ہمیشہ افزائش کرتے رہو کیونکہ یہ جانتے ہو کہ تمہاری محنت خدامند میں بے فائدہ نہیں ہے ہمت نہ ہاریے گا ثابت قدم رہے گا کہ جو آپ کا بلاوا ہے پالوس رسول فرماتے ہیں میں اس رویا کا نافرمان نہیں ہوا جو بلاوا خدا نے آپ کو دیا جو گفٹس خدا نے آپ کو دے رکھے جو نعمتیں خدا نے آپ کو دے رکھی ہیں آپ ان کو استعمال کرتے رہیے اور پھر کہ خدا کے کام میں ہمیشہ افزائش کرتے رہو اس کو بڑھاتے رہو خدا کی بادشاہت کو بڑھانے کا سبب بنتے رہو کیونکہ تم جانتے ہو اگر یہ کرو گے تو تمہاری محنت خدا مند میں بے فائدہ نہیں ہے خدا مند اپنے لوگوں کو اجر دینا جانتا ہے اور وہ زمین پر بھی اور پھر زمینی زندگی کے بعد جو اس کے وعدے ہیں وہ آپ کی تمام ضرورتوں کو پورا کرے گا آپ کی محنت جو آپ کر رہے ہیں آ, شاید کوئی اس کا نوٹس نہیں کر رہا شاید کوئی آپ کی حوصلہ افزائی نہیں کرتا شاید کوئی آپ کی ہمت بڑھانے کے لیے آپ کے پاس نہیں آتا تو میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں پالوس رسول اکثر مختلف مشنی دوروں پر رہتا تھا بہت کم لوگ تھے جو اس کی حوصلہ افزائی کرنے والے تھے بلکہ وہ تو یہاں تک کہتا ہے کہ میں بھائیوں کے خطروں میں رہا اور اس کی مخالفت بھائی بھی کرتے تھے باہر سے بھی ہوتی تھی لیکن وہ یہ لکھ رہا ہے کہ خداون کے کام میں افزائش کرتے رہو ان ساری چیزوں کو ایک طرف رکھ کر جو آپ کے گفٹس ہیں جو آپ کا بلاوا ہے اس کو جاری رکھیے اور میں آج آپ کو بتانا چاہتا ہوں ہمارا خدا جو وعدے کرتا ہے وہ ان کو پورا بھی کرتا ہے آپ گمنام ہو سکتے ہیں آپ کو کم لوگ جانتے ہیں شاید فیس بک پر نہیں ہیں انسٹاگرام پر نہیں ہیں بڑے بڑے پاسٹرز جو ہیں ان کی گڈ بک میں نہیں ہیں ان کی جو واقفیت ہے جو دوستی ہے آپ اس سے کوسوں دور ہیں اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا اے میرے گمنام بھائی اور بہن اگر آپ مسیح کی خدمت کر رہے ہیں تو میں کلام سے آپ کی ہمت کو بڑھانا چاہتا ہوں کہ اے اے بہنوں اگر آپ کو کوئی نہیں جانتا مشہور نہیں ہے چند لوگوں تک پیغام پہنچا رہے ہیں بزرگ پترس مقدسہ مریم اور جناب یوسف تک پہنچا دو لوگ آپ تو دو لوگوں سے زیادہ تک پہنچ رہے ہیں خاص طور پر جو انڈیا اور پاکستان میں بنگلہ دیش میں سری لنکا دیگر ممالک میں چھوٹے خادم جو مشہور نہیں ہیں آپ کے حوصلوں کو بڑھانا چاہتا ہوں کلام میں لکھا ہے جانتے ہو تمہاری محنت خدامند میں بے فائدہ نہیں ہے آپ کو اس کا اجر ضرور ملے گا کیونکہ خدامند کبھی بھی ایسا خدا پوری بائبل میں نہیں ہے جو اجر دینا بھول جاتا ہے لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ ہمارے ایمان کا سفر بھی ہے تو ابرانیوں کے گیارہویں باب میں جس کو ایمان کا باب بھی کہا جاتا ہے وہاں پر لکھا ہے کہ بہت سے ایماندار تھے جنہوں نے جو وعدے خدا نے کیے تھے زمین پر ان کا تجربہ کیا جناب ابراہم کے ساتھ وعدہ تھا تجربہ اس وعدے کی فل فلفل ہوا وعدہ ان کے زندگی میں پورا ہوا بنی اسرائیل کے ساتھ وعدہ تھا ایک ملک دیا جائے گا وہ وعدہ پورا ہوا خدا بشر نہیں کہ جھوٹ بولے نہ آدمزاد ہے کہ اپنا ارادہ بدلے جس خدا نے اے مسیحی خادم اور خادمہ آپ کو بلایا ہے وہ آپ کے تمام کام کا اجر دینے کے لیے بھی سچا اور عادل ہے اور اس نے وعدوں کو پورا کیا ساتھ ہی

ہونے کا یقین کیے ہوئے انہوں نے اسی ایمان کے سفر کو جاری رکھا کوئی ان کو جانتا ہے یا نہیں جانتا بڑے بڑے پاسٹر صاحبان جو ہیں وہ ان کے دوست ہیں یا نہیں ہیں حکومتی عہدے دار مذہبی رہنما ان کے دوست ہیں یا نہیں ان تک رسائی ہے یا نہیں وہ ایمان پر قائم رہے گو اس زمین پر لکھا ہے وہ مسافروں کی طرح اجنبیوں کی طرح رہے لیکن ایمان پر قائم رہے اور گمنام خادم اور خادمائیں بھی ہمیں ابرانیوں کے خط میں ملتے ہیں لیکن پتر سرسول یہ لکھتے ہیں کہ اس زمین پر ہم پردیسیوں کی مانت ہیں ہم ایک نجات ہند خدامند کی آمد کے منتظر ہیں اور وہ ہمیں ایک نیا یروشلی میں ایک نیا ملک جس میں اس کی بادشاہی ہوگی اس کا راج ہوگا ہم اس کے ساتھ اس کی بادشاہت میں پرستش کریں گے بادشاہی کریں گے مکاشفہ کی کتاب میں لکھا ہے تو ہمت نہ ہاریے اگر اس زمین پر پیارے بہنوں اور بھائیوں گمنام خادم اور خادماؤں اگر آپ مشہور نہیں ہیں لوگ آپ کو جانتے نہیں ہیں تو میں آپ کی حوصلہ افزائی کرنا چاہتا ہوں خدا آپ کو جانتا ہے جناب شمعون بزرگ کو خدا جانتا تھا آسمان تک اس کی رسائی تھی اگر آپ خدا کے بلائے ہوئے ہیں یروشلم میں اس کو کوئی نہیں جانتا تھا لیکن قریبی لوگ تو کچھ نہ کچھ جاننے والے ہوں گے لیکن جو بڑے لوگ سمجھے جاتے تھے ان میں سے کوئی ان کو نہیں جانتا تھا اور جس علاقے میں بھی آپ ہیں شاید وہاں بڑے بڑے لوگ ہیں امیر لوگ ہیں بڑے بڑے نام ہیں پولیٹیکل جو سیاسی ہیں مذہبی ہیں سماجی ہیں بڑے بڑے نام ہیں لیکن روح سے اس کو آگاہی ہوئی تھی خدا نے چن لیا ہے کہ خدا کا پیغام آپ پہنچائیں گے یہ بڑے نام یہ بڑے لوگ خدا کا شکر ہے ان کے لیے بھی لیکن ان کے پاس کیا خدا کا الہام اور مکاشفہ ہے جو آپ کے پاس ہے آپ خدا کے ایلچی ہیں اس زمین پر خدا کے بھیجے ہوئے ہیں خدا کے نمائندے ہیں اس لیے حوصلہ پائیے آپ کا اور میرا بادشاہ یسو مسیح ناصری جلد آنے والا ہے اس زمین پر اگر آپ گمنام ہیں مشکلات کا سامنا کر رہے ہیں دکھوں میں سے گزر رہے ہیں پریشانیوں میں سے گزر رہے ہیں تو پالوس رسول کہتے ہیں کہ کوئی چیز ہمیں مسیح کی محبت سے جدا نہیں کر سکتی بادشاہ آنے والا ہے اس کے کام کو دیا داری سے کرتے چلے جائیے اگر ہمت نہ ہاریں گے تو وقت پر کاٹیں گے اور اس کی بادشاہت میں بائبل یہ بیان کرتی ہے کہ ہمیشہ سے ہمیشہ تک اس کے ساتھ رہیں گے ہاں مشکل ہے کہ خدمت بھی کر رہے ہیں دھیانداری سے کر رہے ہیں محبت سے کر رہے ہیں لگن سے کر رہے ہیں لیکن مشہور نہیں ہیں لوگ جانتے نہیں ہیں بڑے بڑی مشنریوں تک بڑے بڑے جو خادم ہیں ان تک ہماری رسائی نہیں ہے تو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں ان تک رسائی ہونا ان سے واقفیت ہونا اچھی بات ہے لیکن ان سب سے بڑی بات یہ ہے کہ آسمان آپ تک رسائی کرے اور آپ آسمان کے لیے اس زمین پر استعمال ہو اس سے بڑی کوئی اور فخر اور عزت کی بات نہیں اعزاز کی بات نہیں اس لیے میں آپ کو حوصلہ دینا چاہتا ہوں یسو مسیح کی خدمت میں کبھی ہمت نہ ہاریے گا اگلے شو میں پھر آپ سے ملاقات ہوگی اجازت چاہتے ہیں مند آپ سب کو بہت برکت